मुजरिम है। मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। अल्लाह ना बंदे को अपनी कुदरत की गोद में बिठाता है, ऐसे हाथ भी फेरता है, शिकवा करता है। इस आयत की मैं तर्जमा बता रहा हूं, मफहूम, आशिकाना मफहूम बता रहा हूं। ऐसे हाथ भी फेरता है और शिकवा भी करता है और कहता है मुझ करीम से दूर हो गया था, आ गया है, रंग दूंगा, अता कर दूंगा, मसले हल कर दूंगा, बख्शिश मांगता है वो भी दे दूंगा। आप कहते हैं चलते चलते जिंदगी की खबर नहीं, तो फकीर है हमें कोई चीज दे के जा, ऐसी चीज दे के जा जो अल्लाह से मांगे मनवाए। बेटियों का रिश्ता है, औलाद के रिश्ते हैं, कोई घर है, कोई सवारी है, कोई जॉब है, या जॉब में कामयाबी है, या कामयाबियों से अगली कामयाबी है, या नाकामियों से निकलना चाहता हूं, या हालात की बंदिश और गर्दिश को खत्म करना चाहता हूं। तो आप ऐसा करें, कोई एक अमल देते जाएं। आए सुने, एक अमल दे रहा हूं। 40 बार सूरत फातिहा पढ़ें या एक बार? सूरत फातिहा 40 बार पढ़ें या एक बार पढ़ें? अवल आखिर 3 दफा दरूद पाक के साथ। सूरत फातिहा जब पढ़े, पहले फरमान सुन लें, पहले फरमान सुन लें। सरकार का फरमान है, फरमाया जो सारे कुरान में है वो सूरत फातिहा में। सारे कुरान की जेर जबर सूरत, कुरान की 114, कुरान के रकू, कुरान की मंजिलें, कुरान की आयात, जो सारे कुरान में है वो किस में है? और जाओ जो सारी सूरत फातिहा में है वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन है। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का माना क्या है? मौला बंदा तेरा, गुलाम तेरा, बंदा तेरा, गुलाम तेरा, मजबूर तेरा, मातहत तेरा, फिर दर किसी और का, फिर अपने दर से ना हटा। मौला मुझे दर दर का गुलाम ना बना, तेरे दर का जो भी फकीर है वही दो जहां का अमीर है। उसे बादशाहों से क्या गरज जो गदा है शाह जहान है। मौला फिर अपने दर का गुलाम बना। इय्याका नअबुदु, आपने एक बार सूरत फातिहा पढ़े, सुबह जब भी उठे सूरत फातिहा पढ़ लें। सूरत फातिहा को इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से आगे नहीं पढ़ना, यह गौर तलब बात है, बस यहां तक पढ़ना। उसके बाद सारा दिन वुजू बे वुजू, लम्हा बा लम्हा, साथ बा साथ, हर हालत में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन को दोहराना है, पढ़ना है। अपने मकसद, अपनी मुश्किल, अपनी परेशानी, अपनी नाकामी, हालात की सख्तियां, तलखियां, कोई भी जिंदगी का मसला है, आपने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन को पढ़ना भी है, दोहराना भी है और करना भी है। सखी के दरवाजों में एक दफा खटखटाएं ना खोले, फिर खटखटाएं ना खोले, फिर आखिरकार सखी कहेगा देखो तो सही कौन मजबूर बेबस है जो बार बार मेरा दरवाजा खटखटा रहा है। ये सखी के दरवाजे को दस्तक देना है, सखी के दरवाजे को आवाजें देना है, सखी के दरवाजे को, और सखी को फरियादें करना है। और वह शहंशाह सखी है जो पल में सुनता है, एक पल में राजी हो जाता है, एक पल में नाराजियां खत्म कर देता है। मैं दुनिया के सबसे बड़ा मुजरिम, दुनिया का सबसे बड़ा, मेरे पास एक साहब है, शराब पी पी के ना उसके होंठ ये जले हुए थे। होंठ ना, बाज ना सिगरेट से इतना पीते हैं, होंठों पे यहाँ आपने देखा होगा निशान पड़ जाते हैं, आपने देखा होगा। उसके शराब पी पी के होंठ जले हुए थे। मेरे पास आया, कहा मेरी बख्शिश हो सकती है? क्यों क्या है? कहने लगा जिंदगी शराबों में गुजरी है, शराब के अलावा जो भी शराब के साथ है उसी में गुजरी है, बख्शिश हो सकती है? तो मैंने कहा मैंने बख्शना है, तो ये पता नहीं वो कितना बड़ा करीम है। मैंने यही आयत बता दी, यही अमल बता दी, यही आयत बता दी, यही अमल बता दी, यही अमल बता दी। मैंने कुछ नहीं खाई, कोई ऐसी चीज हमारी दवा है 70 शिफाएं, वही खाई। आपको अंदर खुद हो सीधा खुद मुकामा चाहो। वो बात है कि खाया क्या है, और 70 शिफाएं खाता हूं ना तो कुछ गला ठीक हो जाता। मैंने कहा ऐसा करो, यही अमल करो।
کہنے لگا نیا زیادہ نہیں کر سکوں گا. میں کہا جتنا ہے کر لوں. لیکن اس نے زیادہ کیا. قدرت کا نظام دیکھیں, کچھ ہی عرصے بعد بیمار ہو گیا. اس وقت جب میرے پاس آیا تھا وہ 70 سے آگے بہت سارا نکل گیا تھا. بابا تھا, اپنے علاقے کا بڑا چودھری تھا, بہت بڑا چودھری تھا, قوم کا جٹ تھا, چودھری تھا, بڑا دبنگ آدمی تھا, بندوں کو سیدھا کروا دیتا تھا وغیرہ وغیرہ. بیمار ہو گیا, نشتر ہسپتال ملتان میں لے گئے. کئی دن وہاں داخل رہا اور یہ وظیفہ نہ چھوڑا. کہنے لگا مجھے مسجد میں لے چلو, میرا دل کہتا ہے مجھے مسجد میں لے چلو. مسجد میں گیا, نماز کا وقت نہیں تھا, محراب میں چلا گیا. محراب میں جا کے ایسے سجدے میں گر گیا اور سجدے میں گر کے زور زور سے پڑھنے لگا ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد. پھر اس کی آواز آہستہ آہستہ کم ہو گئی اور کچھ دیر کے بعد آواز ختم ہو گئی. دیکھا تو اللہ کی امانت اللہ کے پاس چلی گئی. میں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے والوں کے خاتمہ ایمان پہ دیکھے. کتنا بڑا مجرم ہے. ما غرک بربک الکریم. اللہ نہ بندے کو اپنی قدرت کی گود میں بٹھاتا ہے, ایسے ہاتھ بھی پھیرتا ہے, شکوہ بھی کرتا ہے. اس آیت کی میں ترجمہ بتا رہا ہوں, مفہوم, عاشقانہ مفہوم بتا رہا ہوں. ایسے ہاتھ بھی پھیرتا ہے اور شکوہ بھی کرتا ہے اور کہتا ہے مجھ کریم سے دور ہو گیا تھا, آ گیا ہے, رنگ دوں گا, عطا کر دوں گا, مسئلے حل کر دوں گا. بخشش مانگتا ہے وہ بھی دے دوں گا. میں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے والوں کو ایک خاتمہ ایمان پہ دیکھیں. میرے پاس واقعات ہی واقعات ہیں. 1984 میں میں نے اس شعبے میں قدم رکھا. 1984 میں میرے مرشد نے پکڑ کے کہاں میں میڈیکل کی دنیا کا, کہاں کتابیں اور کہاں آج بھی پکڑ کے یہ روپ دے دیا. حافظ نہیں ہے, عالم نہیں ہے, قاری نہیں ہوں, نہ ایک دن مدرسے میں پڑھا ہوں, اس لیے مدرسے والوں کو ساتھ سلام اور احترام کرتا ہوں, نہیں ہوں. میں زندگی کی پڑھی دوسری تعلیم پر یہ یقین جانیے میں نے جس کو بتایا اور اس نے پڑھا, مسئلے حل تو ہوتے ہوتے دیکھے نا, مشکلیں حل تو ہوتی دیکھی, پر اس مسئلے اس وظیفے کی برکت سے خاتمے بالخیر دیکھے. میں ایک درویش کے پاس گیا. درویش اس لیے کہہ رہا ہوں, وہ خود فقیر آدمی, غریب آدمی تھے. ان کے گھر میں بلب تھا, ایک بانس کے ساتھ نا ایک بلب باندھا ہوا تھا. وہ پہلے لال بلب آتا تھا, یہ مرکری آج کے بعد, یہ ایلیٹ وہ کون سی لائٹیں ہیں آج کل, LED وغیرہ نہیں, اس لال بلب ہوتا تھا 100 واٹ کا. وہ بانس کے ساتھ بندھا ہوا تھا. شام مغرب کے بعد میں گیا, گرمیوں کے تھے, نیچے جائے نماز بچھائی ہوئی تھی, ساتھ ایک تھال پڑا تھا, تھال اس میں مٹی تھی حاجت کے لیے, مٹی مجھے یاد ہے. وہ درویش روٹیاں لگاتا تھا اور ہر روٹی پہ پڑھتا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین. مجھے آج واقعہ یاد آیا. میں گیا نا, میں نے کہا میں دعا کرانے آیا ہوں. میں کہا بندہ اللہ کے پاس جا رہا ہے, تاریکی سے دعا کرانے. گاؤں میں گیا, دور کہیں, گھر میں غربت, سخت تنگ دستی. میں کہا میں دعا کرانے آیا. کہہ رہے آپ پیر صاحب ہیں, آپ سے تو لوگ دعا کراتے ہیں. میں کہا نہیں, میں دعا کرانے آیا ہوں, آپ میرے لیے دعا فرما دیں. ایسے ہاتھ اٹھائے, کہنے لگے اللہ اب بھی میں پاک ہوں, باوضو ہوں, رمضان کا انتظار کر رہا ہوں, رمضان آنے والا ہے, تیرا ایک بندہ مجھ سے دعا کرانے آیا ہے. اور دعا پڑھ کے نا کرتے رہے باتیں. پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین کے وجدان میں آ گئے اور میرا دل اندر کہہ رہا تھا طارق یہ دعائیں عرش کو چھو رہی ہیں اور یہ دعائیں قبول ہو رہی ہیں. اور سچ پوچھیں, جو اس نے دعائیں مانگی ساری قبول کر لی. ایک دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھیں, پھر عمل دورا رہا ہوں, یا 40 بار سورۃ فاتحہ پڑھیں صبح, اور پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ جب پہنچیں آگے نہ پڑھیں. سارا دن اس وظیفے کو دہرائیں, سارا دن دہرائیں, سارا دن دہرائیں اس وظیفے کو, سارا دن دہرائیں, دن رات دہرائیں. اور جب سونے لگیں پھر سورۃ فاتحہ پوری کر کے درود پاک پڑھتے پڑھتے سو جائیں. چند دن چند ہفتے تو کر کے دیکھیں.